قومی اسمبلی کے بعد سینٹ میں بھی الیکشن انتخابات کے متعلق قرارداد یہ جمع کروا دی گئی ہے. آپ کو بتا رہے ہیں قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات ایک ہی روز کرانے کی قرارداد سینٹ سے منظور کر لی گئی ہے. قرارداد طاہر بزنجو نے پیش کی ہے. قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات ایک ہی روز کرانے کی قرارداد سینٹ سے منظور ہوئی ہے اور یہ قرارداد طاہر بزنجو نے پیش کی ہے. قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات ایک ہی روز کرانے کی قرارداد سینٹ سے منظور کر لی گئی ہے. اس قرارداد کو طاہر بزنجو نے پیش کیا ہے.